माशाल्लाह दोस्तों, आज मैं सिखाऊंगा कि आप वर्ड पर किस तरीके से अच्छा काम कर सकते हैं और कुछ टेक्निकल टिप्स वगैरह। चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले कोई भी नई फाइल खोली जाएगी वर्ड की। यहाँ से आप कंट्रोल एन दबाएंगे तो नई फाइल आ जाएगी। एन दबाएंगे आपके पास ही एक वर्ड की फाइल आ जाएगी। फिर आप उसमें कंट्रोल डी दबाएं। कंट्रोल फिर उसके बाद आप सबसे पहले इस वर्ड का फॉर्मेट चेंज करें अपने हिसाब से। कंट्रोल डी दबाएंगे तो ये आपके पास ऐसी स्लाइड नमूदार हो जाएगी। आप इस पर फंट का साइज वगैरह चेक करें, बॉडी क्या चाहिए, किस तरीके का ये हेडिंग से इस तरीके का। ये आपको नीचे यहाँ पे दिखा रहा है कि ये किस तरीके की इसका सैंपल है। ये इस तरीके से लिखा हुआ आएगा आपके सामने। ये जैसे अभी हम रेगुलर है इसको बोल्ड करते हैं तो ये देखें आप, ये मोटा हो गया यानी कि बोल्ड हो गया। राइटिंग साइज़ यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं जितना चाहे। ये फंट का हेडिंग वगैरह के लिए यूज़ होता है। ये फंट स्टाइल है, ये साइज़ है। ये फंट का कलर है, इसमें ऑटोमेटिक होगा। आप इधर से कोई सा भी फंट का कलर चूज़ कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे आप कोई डार्क कलर ले लें, इससे थोड़ा सही नज़र आए। ये अंडरलाइन आपने इसको करना है या नहीं, आप इसको अंडरलाइन कर दें। अंडरलाइन का कलर भी आपसे ही पूछ रहा है कि अंडरलाइन का कलर कौन सा है। आप जो चाहे आप दे सकते हैं अंडरलाइन का कलर। और इस पर शेडो, ये देख रहे हैं अभी आप अंडरलाइन के ऊपर एक शेडो आएगा। इस जगह आप देखें ज़रा, बल्कि पूरे लेटर पर और हर जगह आपको शेडो नज़र आ रहा है। चल अभी आप थोड़ा हल्के हल्के आपको सिखाऊंगा क्या करते हैं। इधर से आप जो नॉर्मल जो आजकल यूज़ किया जाता है राइटिंग में स्टाइल वगैरह, वो है टाइम न्यू रोमन। ये स्टाइल ज़रा स्टैंडर्ड का है और साइज़ जो है राइटिंग का ये 12 होता है। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये काफ़ी छोटा सा नज़र आ रहा है। अगर आप इसको हेडिंग बनाना चाहते हैं तो आप इसको पूरे को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के लिए आपको की ज़रूरत है, वो है शिफ्ट प्लस होम। शिफ्ट प्लस होम। इस की से जो है अगर आप यहाँ पे हैं तो ये इधर पूरा सिलेक्ट हो जाएगा एंड से होम पे आने के लिए। अगर आप इस जगह पे शिफ्ट प्लस एंड दबाएंगे तो आप ये इधर से सिलेक्ट हो जाएगा। अब इस
کو ہم نے بڑا کرنا ہے تو ہم دبائیں گے کنٹرول پلس یہ کی اگر ہم دبائیں گے تو کنٹرول کے ساتھ ہی اس کی کو اگر ہم دبائیں گے تو یہ سائز میں بڑا ہوتا جائے گا، انکریز ہوتا جائے گا. یہ دیکھیں آپ کنٹرول کو آپ نے دبا کے رکھنا ہے اور اس کو ایک ایک بار آپ پریس کرتے جائیں گے اس والی کی کو، صرف اس کی کو، تو یہ آٹومیٹک بڑھتا جائے گا سائز. آپ جتنی دفعہ آپ دباتے جائیں گے اس کا سائز اوپر آپ دیکھیں 34 35 38 اس طریقے سے سائز بڑھتا جا رہا ہے. جہاں پہ آپ کو چاہیے سائز اس سائز پر آپ لا کر اس کو روک دیں. اب میں چاہتا ہوں کہ اس کو انڈر لائن کروں. انڈر لائن کرنے کے لیے کیا اور اب اس کو میں دباؤں گا کنٹرول پلس یو. کنٹرول پلس یو دباؤں گا تو یہ انڈر لائن ہو جائے گا. یہ انڈر لائن ہو گیا. اب میں چاہتا ہوں کہ اس ٹیکسٹ کو تھوڑا بڑا کروں. میرا مطلب اس کو بولڈ کروں، موٹا کروں تاکہ یہ تھوڑا واضح نظر آئے. تو اس کے لیے میں نے کیا کی یوز کری ہے کنٹرول پلس بی. کنٹرول پلس بی سے یہ ہوگا موٹا ہو جائے گا، واضح ہو جائے گا. یہ تو ہو گیا یہاں تک. ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کنٹرول پلس اس کو آئی، کنٹرول پلس آئی اس لیے یوز کیا جاتا ہے. اس کو تھوڑا سا اٹالک کر دیتا ہے، اس کو یعنی کہ ترچھا کر دیتا ہے یہ ٹیکسٹ کو. کنٹرول پلس آئی. اگر آپ ترچھا نہیں کرنا چاہتے تو آپ دوبارہ کنٹرول پلس آئی دبائیں گے تو دوبارہ یہ ٹیکسٹ آپ کا اسی حالت میں آ جائے گا. ابھی آپ چاہتے ہیں کہ اس ٹیکسٹ کا میں کلر چینج کروں. ٹیکسٹ کا کلر اس جگہ سے بھی چینج کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں پہلے سے ریڈ کلر سلیکٹ ہوا ہوا تھا تو اس لیے یہ ریڈ ہو گیا. ابھی آپ چاہتے ہیں یہاں سے میں کلر دوسرا کروں، نیلا، پیلا، ہرا، کوئی سا بھی آپ کلر یہاں سے چوز کر سکتے ہیں. دیکھیں آپ کو جو اچھا لگے. مثال کے طور پر آپ نے یہ کلر چوز کر لیا، ٹھیک ہے. ابھی آپ کے پاس جیسے اس ٹیکسٹ کو سینٹرلائز کروں. سینٹر میں لانے کے لیے آپ کو جو کہ استعمال کرنی ہوگی وہ ہے کنٹرول پلس ای. پہلے ٹیکسٹ کو سلیکٹ کریں، اس کے بعد کنٹرول دبا کے رکھیں گے اور ایک دفعہ پریس کریں گے ای. صحیح ہے. اس طریقے سے آپ کا ٹیکسٹ سینٹر میں آ جائے گا. چلیں ابھی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اور سکھاؤں گا ورڈ کے بارے میں کچھ خاص باتیں کس طریقے سے. اس میں میرا ماشاء اللہ سے 8 9 سال یا 10 سال تک کا تجربہ ہے اس ورڈ کے فائل پر اور ایم ایس آفس کا، جو میں آپ سے شیئر کروں گا. انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ تبدیلی آتی رہے گی. کچھ آپ سے بھی سیکھوں گا، کچھ میں آپ کو سکھاؤں گا. چلیں نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریے گا.